بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز اینڈ ویور جابز ان سیکیورٹی یوٹیوب چینل میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں. فرینڈز آج یعنی فرائیڈے کو 17 مئی 2024 کو جتنے بھی جابز آئی ہیں تو تمام ایڈورٹائزمنٹ جو ہے اس ایک ویڈیو میں آپ سب کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں. اس سے پہلے اگر آپ ہماری اس چینل جابز ان سیکیورٹی پر نئے آئے ہیں تو کائنڈلی ہمارے اس چینل جابز ان سیکیورٹی کو سبسکرائب کریں, آگے بیل والی آئیکن پر کلک کریں تاکہ جیسے ہی میں کوئی نیو ویڈیو اپلوڈ کروں تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے. اس کے علاوہ فرینڈز آج جو ہے 11 حکموں میں جابز آ گئی ہیں 17 مئی 2024 کو. اس کے علاوہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا واٹس ایپ گروپ جوائن نہیں کیا تو اس کا لنک بھی اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا, اس کو بھی لازمی جوائن کریں. ہمارا واٹس ایپ چینل ہے, اس کو اگر فالو نہیں کیا تو اس کو بھی اس کا لنک بھی اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دے دوں گا, اس کو بھی لازمی فالو کریں. تو چلو اسٹارٹ کرتے ہیں. فرینڈز آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ کی طرف آ گئے ہیں. سب سے پہلے جو ہے یہ ایک ایڈورٹائزمنٹ آئی ہے پنجاب ڈومیسائل ہولڈر کے لیے. ایک محکمے میں مختلف قسم کی یہ اسامیاں اناؤنس کی گئی ہے. سینئر اسسٹنٹ کی ہے اور سب اسسٹنٹ کی یہ اسامیاں ہیں. پورے پنجاب سے جو ہے آپ اپلائی کر سکتے ہیں, میل فیمیل دونوں اپلائی کر سکتی ہیں. اور یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں جو ہے یہ اسامیاں اناؤنس کی گئی ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں, اور یہاں پر آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں 30 ڈیز کے اندر. اس کے علاوہ سی وی بھی آپ بھیج سکتے ہیں اور اس کا بھی لاسٹ ڈیٹ وہی 30 ہے. تو یہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں, یہ اس کا آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا. اس کے بعد نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ ہے نیشنل کمپوٹنگ ایجوکیشن ایکریڈیشن کونسل. اس میں جو ہے اسامیاں آ گئی ہیں, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں این سی ای اے سی میں پورے پاکستان سے جو ہے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اوپن میرٹ پر یہ اسامیاں ہیں, جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اسسٹنٹ آئی ٹی پروگرامر وغیرہ کی ہیں, سینئر کلرک کی ہیں. پورے پاکستان سے جو ہے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. 500 روپے کافی ہے جو کہ بینک اکاؤنٹ کے میں آپ نے جمع کرنے ہیں, جیسا کہ بینک اکاؤنٹ آپ کے سامنے ہے. اس کے بعد اس کا اپلیکیشن جو ہے www.ncaac.org.pk پر موجود ہے. 30 مئی اس کا لاسٹ ڈیٹ ہے, وہاں سے اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اور پھر اس کو جو ہے فل اپ کرنا ہے اور پھر آپ نے اس کو بھیج دینا ہے. نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ کی طرف جاتے ہیں. ایئر یونیورسٹی میں جو ہے یہ مختلف قسم کی اسامیاں اناؤنس ہو گئی ہیں. جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ایئر یونیورسٹی میں مختلف قسم کی یہ اسامیاں آ گئی ہیں. سیلری بھی کافی اچھی دیتے ہیں. اس کے علاوہ آپ نے آن لائن اپلائی کرنا ہے. portal.eu.edu.pk/jobs پر آپ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ ہے ایگزیم جو ہے, اس میں اسامیاں آ گئی ہے جیسا کہ آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. پورے پاکستان سے آپ اپلائی کر سکتے ہیں. اسسٹنٹ مینیجر کی ہے. اپلائی کے لیے آپ نے ngp.nationaljobportal.gov.pk بھی جانا ہے, یا آپ اپنی سی وی بھی بھیج سکتے ہیں میلنگ کے ذریعے. جو اس کا آفیشیل ویب سائٹ ہے وہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں. 31 مئی اس کا لاسٹ ڈیٹ ہے. نیکسٹ یہ ایڈورٹائزمنٹ ہے کہ خیبر پختونخوا کی جو سرکاری ادارہ ہے اس میں مختلف قسم کی اسامیاں اناؤنس کی گئی ہیں. میس ویٹر کی اسامیاں ہیں, 105 انجینئر بٹالین رسال پور کینٹ کے لیے, اور 18 سے 30 سال ایج شرط ہے. 5 سال کی رجسٹریشن بھی دی گئی ہے اس کے لیے, ویسے تو 25 سال ہوتا ہے. تو سادہ کاغذ پر آپ نے جو ہے اپنا اپلیکیشن لکھنا ہے اور اس کے بعد پھر اس کے ساتھ اٹیسٹڈ فوٹو کاپیز لگانی ہے اور پھر آپ نے اس کو بھیج دینی ہے. اس کے بعد نیکسٹ ایڈورٹائزمنٹ ہے پنجاب کیٹل مارکیٹ مینجمنٹ اینڈ ڈیولپمنٹ کمپنی PCMMDC میں جو ہے اسامیاں آ گئی ہیں. لیگل ایڈوائزر کی اسامیاں ہیں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اور اس کے لیے بھی آپ نے جو ہے کیا کرنا ہے, آپ نے 27 مئی 2024 تک اپنی سی وی اور اس کے ساتھ جتنے بھی ڈاکومنٹس ہیں وہ بھیج دینے ہیں. نیکسٹ ہے اسلامیہ ہاسپٹل چنوٹ میں جو ہے اسامیاں آ گئی ہیں. اسامیاں میں آپ سب کو دکھاتا ہوں. ریڈیالوجی وغیرہ کی ہے, ڈینٹل کی ہے, سٹاف نرس کی ہے, فارمیسی ڈینٹ اکاؤنٹنٹ وغیرہ کی یہ اسامیاں اناؤنس کی گئی ہے. سی وی آپ نے بھیج دینی ہے. 31 مئی 2024 کا لاسٹ ڈیٹ ہے اور نیچے جو پتہ لکھا ہوا ہے اسلامیہ ہاسپٹل @gmail.com پر آپ نے اس کو بھیج دینی ہے. نیکسٹ یہ جو اسامیاں آ گئی ہیں ہیڈ کوارٹر گجرانوالہ جو ہے ایریا گجرانوالہ کینٹ میں جو ہے اسامیاں آ گئی ہیں. ڈرائیور کی اسامیاں ہے, چوکی دار کی اسامیاں ہے, 18 سے 30 سال ایج شرط ہے. جو ریٹائر فوجی ہیں اس کے لیے 45 سال ایج شرط ہے. اور اس کے بعد نیکسٹ جو ہے آپ اپنی اسکرین پر اس کا آفیشیل ایڈورٹائزمنٹ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد نیکسٹ یہ جو اسامیاں ہیں یہ ڈیٹا کلیکٹر کی اسامیاں ہیں پورے سندھ کے لیے, اور آپ اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں. صرف انٹرمیڈیٹ آپ کے پاس ہونا چاہیے یا ایف اے آپ کے پاس ہونا چاہیے. پوری سندھ کے جتنے بھی کینڈیڈیٹ ہیں فیمیل کینڈیڈیٹ وہ اس کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں.
इसके बाद ये जो एडवर्टाइजमेंट है कि इसमें जो है जेल पुलिस वार्डर वगैरह की जो है इंटरव्यू शेड्यूल जारी हो गया है, और 28 मई 2024 से इसका टेस्ट वगैरह इंटरव्यू वगैरह होगा। तो इसका ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है। इसके बाद नेक्स्ट जो है फोरमैन क्रिश्चियन कॉलेज जो है, इसमें फोरमैन की ज़रूरत है। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की असामियाँ इसमें अनाउंस की गई है। 23 मई इसका लास्ट डेट है। और नेक्स्ट इसमें जो है आपने ईमेल के ज़रिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और आप इसे फॉर्म वगैरह भी डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड ये असामियाँ थी जो कि अनाउंस की गई थी और मैंने आप सबके साथ शेयर की। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आएगी, तो लाइक और शेयर करना है, और हमारे चैनल जॉब एम सी क्यूज़ को भी सपोर्ट करना है, और हमें अपनी खास दुआ में याद रखना है। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।